अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। पहले तो मैं सबसे माज़रत चाहूँगी। आई एम वेरी सॉरी कि मैं आजकल जो है वीडियोस टाइम पे नहीं डाल पा रही। उसकी वजह ये है कि माशाल्लाह कोरोना के बाद में अब जो है कॉलेजेस और स्कूल सारे जो हैं वो दोबारा से खुल गए हैं जर्मनी में, और हम अपनी नॉर्मल लाइफ की तरफ वापस आ रहे हैं। तो क्योंकि मैंने आपको अपनी फर्स्ट वीडियो में इंट्रोडक्शन में बताया था कि मैं यहाँ पर कॉलेज में पढ़ाती हूँ, तो उसके सिलसिले में मैं आजकल बहुत बिज़ी हो गई हूँ अपनी रूटीन लाइफ के साथ, जिसकी वजह से मैं पिछले 1-2 हफ्ते से टाइम के ऊपर वीडियो नहीं डाल पा रही। लेकिन मैं उम्मीद करती हूँ कि अगले हफ्तों में या अगले आने वाले दिनों में दोबारा से मैं किसी न किसी तरीके से टाइम निकालूँ और फिर वीडियो जो है वो ऑनलाइन डालूँ। आज जो है हम जिसके बारे में बात करेंगे वो है पर्सोनल प्रोनोमन, पर्सनल प्रोनाउंस जिनको हम इंग्लिश में कहते हैं, और उर्दू में जो है मेरे ख्याल से हम उनको बोलते हैं इसमें ज़मायर। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगी कि ये है क्या। पर्सनल प्रोनाउन हम तब इस्तेमाल करते हैं जब हम नाउन को दोहराना नहीं चाहते, या फिर कोई जुमला हम बोलते हैं तो उसको अगर हम छोटा करके बात करते हैं, छोटा करके बात करना चाहते हैं, तो भी हम पर्सनल प्रोनाउन इस्तेमाल करते हैं। आपको मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल दूंगी जिससे आप शायद समझ जाएं कि मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ। जुमले जो हैं वो ये है कि सारा जर्मनी में रहती है। सारा जर्मनी में रहती है एक जुमला। दूसरा जुमला, वो वहाँ स्कूल में पढ़ाती है। तो यहाँ पे जो वो है ये अब सारा के बारे में बात हो रही है यहाँ पर। लेकिन हम दोबारा से सारा नहीं बोलेंगे। हम ऐसे नहीं बोलेंगे सारा जर्मनी में रहती है, सारा स्कूल में पढ़ाती है, सारा की शादी हुई हुई है। ये हम बार बार सारा को जो है सारा नहीं लगाएंगे, उसकी जगह में हम वो लगा देंगे। ये जो वो है इसको आप इंग्लिश में पर्सनल प्रोनाउन और जर्मन में इसको हम पर्सोनल प्रोनोमन कहते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको अब समझ आ जाएगी। जर्मन में जो है हमारे पास जो है कुल जो है 6 पर्सोनल प्रोनोमन है। टोटल में जो है वो 6 हैं। 3 जो है सिंगुलर हैं और 3 जो हैं वो प्लूरल हैं। अम, हमारा एक एर्स्ट पर्सन है जो कि पहला पर्सन है। उसके बाद हमारे पास है zweite पर्सन, और उसके बाद है dritte पर्सन। erster पर्सन, zweiter पर्सन, dritter पर्सन, यानी कि फर्स्ट पर्सन वो इंसान होता है जो कि खुद बात कर रहा होता है, यानी कि मैं फर्स्ट पर्सन हूँ, यहाँ पे मैं erster पर्सन हूँ। zweiter पर्सन है जब हम किसी से बात कर रहे होते हैं, लाइक अगर मैं किसी जिस इंसान से मैं बात कर रही हूँ वो स्वाइटर पर्सन है, सेकंड पर्सन। और अगर मैं किसी के बारे में बात कर रही हूँ तो वो थर्ड पर्सन हो जाता है, यानी कि dritter पर्सन। erster पर्सन जब खुद के बारे में बात हो रही है, zweiter पर्सन जब किसी से बात हो रही है, dritter पर्सन जब किसी के बारे में बात हो रही है। यहाँ पे जो है ज़रूरी है कि आपको पता हो कि erster पर्सन, zweiter पर्सन, dritter पर्सन एक जो है वो सिंगुलर में है, यानी कि वाहिद में है, और उनके साथ में 3 जो है उनकी प्लूरल फॉर्म्स भी मौजूद हैं। यानी कि आपके पास टोटल जो जर्मन में पर्सोनल प्रोनोमन है वो है 6, यानी कि 6। सबसे पहला जो है एर्स्ट पर्सन सिंगुलर, यानी कि फर्स्ट पर्सन सिंगुलर वाहिद जो पर्सन है वो है इश। इश हम कहते हैं खुद को, यानी कि मैं इश। दूसरा है दू, तुम। एयर हम कहते हैं लड़के के लिए, इंग्लिश में कहते हैं इसको ही। जी जो है वो एक औरत के लिए इस्तेमाल होता है, और एस जो है वो न्यूट्रम के लिए इस्तेमाल होता है। अम, ये जो है तीनों इश, डू, या जी एस, ये जो है ये सिंगुलर हैं, यानी कि अगर कोई एक चीज है तो फिर हम इस तरह बात करेंगे। अगर हम प्लूरल के बारे में आप बात करते हैं, यानी कि ज्यादा, अगर ज्यादा लोगों के बारे में बात हो तो फिर होता है विया। विया है हम, या है तुम लोग। और ये जो जी मैंने रेड में लिखा हुआ है ये है फॉर्मल यू, यानी कि तुम।
لیکن جو میں نے آپ کو اپنی ایک اور زی اور دو کے فرق والی جو ویڈیو ہے اس کے اندر سمجھایا تھا کہ ہمارے جس طرح کہ اردو میں آپ کا آپ اور تم کے اندر فرق موجود ہے، اسی طرح جرمن میں بھی موجود ہے. تو یہ جو زی ہے یہ وہ آپ والا زی ہے، اور اس کے بعد میں دوبارہ ایک زی لکھا ہوا ہے گرین کلر کا، وہ جو ہے اس کا مطلب ہے تم لوگ، یعنی کہ دے، آپ. یہ جو ہے یہ اگر ہم دو بندوں یا تین بندوں کے بارے میں بات کریں تو تب ہم استعمال کریں گے، یعنی کہ آپ جرمنی میں رہتے ہیں، یعنی کہ اگر ہم دو بندوں کے بارے میں بات کرتے ہیں، یعنی کہ فرض کیا سارا اور عامر جرمنی میں رہتے ہیں، تو دی لیبن ان ڈوائچلینڈ، یہاں پہ جو ہے یہ اب دو بندوں کے بارے میں بات ہو رہی ہے، تو یہ وہ زی ہے. یہاں پہ آپ دوبارہ سے ایک بار میں آپ کو ریپیٹ کر کے بتا دیتی ہوں. عش ہوتا ہے میں، دو ہوتا ہے تم، ایا ہے لڑکے کے لیے وہ، وی ہے لڑکی کے لیے وہ، اور ایس جو ہے وہ نیوٹرن کے لیے ہے. ویا کا مطلب ہے ہم، ایا کا مطلب ہے تم لوگ، زی جو ہے یہ والا جو ہے یہ ہے آپ، لیکن رسپیکٹ والا، فارمل والا، اور جو چھوٹے والا زی ہے اس کا مطلب ہے آپ لوگ، یعنی کہ اگر دو سے تین زیادہ بندے ہیں تو اس کے لیے آپ زی استعمال کریں. اب ہم دوبارہ آ جاتے ہیں ایسٹ پرزون فرسٹ پرزن کے اوپر. یہاں پہ میں نے آپ کے لیے جو ہے بائشپیل لکھی ہے. بائشپیل کہتے ہیں ایگزامپل کو، ایگزامپل مثال. ich wohne in Deutschland. ich میں جرمنی میں رہتی ہوں. ich wohne in Deutschland. یہاں پہ یہ erste Person Singular ہے. erste Person یعنی کہ فرسٹ پرسن سنگولر، یعنی کہ میں خود کے بارے میں بات کر رہی ہوں. ich wohne in Deutschland. اگر تو ہم فرسٹ پرسن لیکن پلورل ہے تو پھر ہم استعمال کریں گے ویا. ویا wohnen in Deutschland، یعنی کہ میں اور میری فیملی، تو پھر میں بولوں گی ویا. اگر تو میں صرف خود کے بارے میں بات کر رہی ہوں تو پھر میں کہوں گی میں، ich. لیکن اگر میں ہم سب کے بارے میں بات کر رہی ہوں، یعنی میری پوری فیملی کے بارے میں بات کر رہی ہوں، تو پھر میں بولوں گی ویا wohnen in Deutschland. تو ich جو ہے وہ سنگولر ہے، ویا جو ہے پلورل ہے. اب ہم آ جاتے ہیں zweite Person کے اوپر، یعنی کہ اگر آپ کسی سے بات کر رہے ہیں تو یہاں ہے du wohnst in Deutschland. یہ جو ہے سنگولر ہے، du wohnst in Deutschland، تم جرمنی میں رہتے ہو. اس کا پلورل جو ہے وہ ہے ihr wohnt in Deutschland. تم لوگ جرمنی میں رہتے ہو. ihr wohnt in Deutschland. یہ جو ہے اوپر والا جو ہے جو میں نے یلو میں ہائی لائٹ کیا ہے یہ تم ہے، اور نیچے والا جو ہے یہ وہ آپ ہے. wohnen Sie in Deutschland، یعنی کہ آپ کیا جرمنی میں رہتے ہیں. اگر سنگولر ہے تو بھی آپ زی ہی لگائیں گے. wohnen Sie in Deutschland، کیا آپ جرمنی میں رہتی ہیں یا رہتے ہیں. اور اگر پلورل ہے تو بھی آپ زی ہی لگائیں گے کہ کیا آپ مسٹر اور مسز جو بھی ہو، کیا آپ دونوں جرمنی میں رہتے ہیں. تو یہاں پہ یہ جو ہے یہ پلورل ہے. یہاں پہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ جو فارمل ہے یعنی کہ جو آپ والی ورژن ہے اس کے اندر زی جو ہے اس کو ہمیشہ کیپٹل لیٹر میں لکھا جاتا ہے، یعنی کہ بڑے جو ایس ہے وہ بڑا لکھا جاتا ہے، وہ اسمال نہیں لکھا جاتا. تو اس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں پہ جو ہے ہم اب آپ والی ورژن جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں. وہ آربائٹن وی فراؤ مایا، یہاں پہ ہم فراؤ مایا کے بارے میں بات کر رہے ہیں کہ وہ کہاں کام کرتی ہیں، تو وہ آربائٹن وی فراؤ مایا. تو وی جو ہے وہ آپ نے کیپٹل لیٹر میں لکھنا ہے. اب آ جاتے ہیں تھرڈ پرسن کے اوپر. تھرڈ پرسن جو ہے وہ ہے اگر ہم کسی کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو یہاں پہ ایگزامپل جو ہے مثال ہے das ist مائک. مائک جو ہے مردوں کا نام ہے اس لیے er wohnt in Deutschland، وہ جرمنی میں رہتا ہے. er wohnt in Deutschland. اگر تو کوئی عورت ہوگی تو آپ اس کے لیے زی استعمال کریں گے. das ist Sarah، sie wohnt in Pakistan.
یہ زاغا ہے، یہ پاکستان میں رہتی ہے، تو یہ آپ جو زی ہے یہ زاغا کے بارے میں بات کر رہا ہے. تو اگر تو کوئی مرد ہے تو آپ اے لگائیں گے، عورت ہے تو آپ زی لگائیں گے. اور اگر کوئی چیز ہے جو 10 ہے یعنی کہ نیوٹرن ہے تو آپ پھر اس کے ساتھ میں ایس لگائیں گے. 10 ist ein Handy, es ist kaputt. کیونکہ ein Handy ہینڈی جو ہے وہ 10 ہینڈی ہے. میں نے آپ کو ڈی گیا 10 میں جو ہے اپنی پریویس کسی ایک ویڈیو میں سمجھایا تھا کہ جرمن میں جو ہے bestimmt آرٹیکلز ہیں ڈی گیا 10، تو ان کے لیے یہ اب یہ یہاں پہ وہ ضروری ہے کہ آپ کو پتا ہو، یعنی کہ 10 ہینڈی اس لیے اب ایس لگے گا کہ ایس اس کپوٹ، یہ خراب ہو چکا ہے یا یہ خراب ہے. ایس اس کپوٹ یہ خراب ہے یعنی کہ ہینڈی خراب ہے. اور یہاں پہ ہم جو ہے پلورل ہے اس کے اندر ہے 10 sind Oliver und Maria. یہ اولیور اور ماریا ہیں. sie sind verheiratet، یہ شادی شدہ ہیں، یعنی کہ یہ زی جو ہے یہ اولیور اور ماریا کے بارے میں بات ہو رہی ہے. آج کی ہماری پریزنٹیشن یہاں پر ختم ہوتی ہے. میں ایک بار آپ کے لیے سب پھر سے دہرا دیتی ہوں تاکہ آپ کو اچھی طریقے سے سمجھ آ جائے. سب سے پہلے جو ہے ہمارے جرمن میں جو ہے 3 سنگولر پرسنل پروناؤنس ہیں اور 3 پلورل پرسنل پروناؤنس ہیں. سب سے پہلا ہے اش یعنی کہ میں، دو تم، وہ لڑکا، زی وہ لڑکی، اور ایس جو ہے نیوٹرن کے لیے. اس کے بعد جو پلورل والے ہیں ویا ہم، یا تم لوگ، اور وی جو ہے یہ فارمل ہے یعنی کہ آپ، اور جو گرین میں نے زی لکھا ہے وہ ہے آپ لوگ، تم لوگ، یعنی کہ پلورل. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور آپ کو پرسنل پروناؤنس اچھے طریقے سے سمجھ آ گئے ہوں گے. لیکن اگر کسی قسم کے سوال ہیں یا آپ کو کوئی میری کہی ہوئی بات اس ویڈیو میں سمجھ نہیں آئی پرسنل پروناؤنس کے متعلق، تو پلیز کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کیجیے، اور میں ٹرائی کروں گی کہ اگلے آنے والے چند دنوں میں جلد از جلد آپ کے سوالوں کے جواب دے سکوں. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور ٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.